नाज़रीन कराम, आज हम अपनी इस वीडियो के अंदर आसार कदीमा के बारे में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन कराम, आज मैं आप सबको हड़प्पा शहर की तारीख़ के बारे में कुछ थोड़ा सा बताती हूँ, जो मेरे नाक़िस इल्म के मुताबिक मैंने पढ़ा और मैंने रिसर्च की। नाज़रीन कराम, इससे पहले आप सबसे ये गुजारिश करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दीन की खिदमत को सदका जारिया समझते हुए मेरी इस वीडियो को दूसरे लोगों तक शेयर करें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन फैलाने वालों में शामिल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, हड़प्पा शहर सहीवाल से 35 किलोमीटर दूर है। ये एक पुरानी तहज़ीब का शहर है। नाज़रीन कराम, ये शहर 5000 साल कबल आबाद था। ये मकाम 1920 में आसार कदीमा के माहिरीन ने खुदाई के दौरान तलाश किया। नाज़रीन कराम, कहा जाता है कि इस शहर के ऊपर 3 दफ़ा अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आया। नाज़रीन, ऐसा क्या था इस कौम के अंदर कि ये बर्बाद हो गई। शहर को जब नाज़रीन कराम दरियाफ़्त किया गया तो ये सिर्फ़ रेत के टीलों पर आबाद था। यानी जब इसको आबादी को तलाश करने के लिए आसार पाए तो वहाँ पे आसार कदीमा ने सिर्फ़ रेत के टीलों के सिवा कुछ ना देखा, और ये शहर बिल्कुल गैर आबाद था और किसी के वहम व गुमान में भी ना था कि ये शहर, ये रेत के टीलों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कई शहर आबाद कर रखे थे। नाज़रीन कराम, इसके अंदर ज़िंदगी की एक रौनक थी और किसी वक्त में ये शहर आबाद था। और दरियाफ़्त में ये पता चला नाज़रीन कराम कि इनके महलों में रहने वाले जो हैं वो ज़ालिम थे। नाज़रीन कराम, और उनके जुल्म की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ऊपर अज़ाब नाज़िल फरमाया। नाज़रीन कराम, अगर हम कुरान पाक का मुताला करें तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, फ़सीरू फ़िल अर्दी फ़ंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन, कि ज़मीन में चलो फिरो और देखो कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो अल्लाह को झुटलाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, हाज़ा बयानुन लिन्नासि व हुदन व मौइज़तुल लिलमुत्तक़ीन, कि ये लोगों के लिए बताना इसलिए है कि वो हदायत हासिल कर सकें। अपने आप को देखें। नाज़रीन कराम, यहाँ से इस शहर की हदूद का आगाज़ होता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ सिवाय खंडरात के कोई चीज़ नज़र नहीं आती। एक तरफ जंगलात हैं नाज़रीन कराम और दूसरी तरफ खंडरात हैं। जब माहिरीन आसार कदीमा ने इस शहर को तलाश किया तो यहाँ से पता चला कि ये शहर तहज़ीबी याफ्ता था, पढ़ा लिखा था, क्योंकि इस शहर में बाज़ इलाके ऐसे भी पाए गए जहाँ पे बाकायदा सीवरेज का इंतज़ाम भी था, और कुछ ऐसी तख्तियाँ भी पाई गई जिनके ऊपर किसी ज़बान में कुछ न कुछ लिखा हुआ पाया गया। तो इससे ये मालूम होता है कि ये शहर पढ़ा लिखा था। नाज़रीन कराम, आसार कदीमा से ये भी पता चलता है कि यहाँ के बसने वाले लोग बुतों की पूजा किया करते थे और एक दूसरे पर जुल्म करते। नाज़रीन कराम, अगर हम यहाँ देखें तो हमें ये मालूम हो सकता है कि यहाँ की ईंटें और इनका स्ट्रक्चर जो है वो मोहनजोदड़ो के इलाका से भी मिलता है, और सिंध की पुरानी तहज़ीब से जाके इसके तमाम आसार मिलते हैं। नाज़रीन कराम, अगर आपको नज़र आ रहा है, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सीवरेज का बहुत अच्छा इंतज़ाम बनाया हुआ है। यानी एक टाउन के अंदर बाकायदा मुख्तलिफ़ किस्म के घर पाए गए हैं और घरों के दरमियान ही सीवरेज का रास्ता भी बनाया गया है। और इस सीवरेज के साथ नाज़रीन कराम, अगर हम देखें तो घरों की स्ट्रक्चर को पक्की ईंटों से बनाया गया है। यानी ये वो ईंटें हैं जो कि पका कर, यानी उनको भुनी हुई ईंटों से बनाया गया। इससे ये पता चलता है कि ये तरक्की याफ्ता एक इलाका था, क्योंकि 5000 साल पहले इस तरह ईंटों का बनाया जाना और ईंटों का इस तरह से लगाया जाना यकीनन इस बात को वाज़ह करता है कि ये तरक्की याफ्ता इलाका था।
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ناظرین کرام کچھ بھی مشکل نہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو آج سوائے ان کھنڈرات کے ہمیں کچھ نظر نہیں آتا، نہ کوئی یہ بتانے والا ہے کہ یہاں کے شہر کے رہنے والوں کے نام کیا تھے، یا یہ اس قوم کی تہذیب کیا تھی، وہ کس طرح رہائش پذیر تھے، اور نہ ہی کوئی ان کی کہانی سنا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے قرآن پاک میں فرمایا فسیروا فی الارض، کہ زمین میں اگر تم چلو پھرو تو تمہیں خود پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کا کیا انجام کیا۔ کیف کان عاقبۃ المکذبین، مکذبین کے کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق کو جھٹلایا۔ ناظرین کرام، کہا جاتا ہے کہ جہاں ایک جابر بادشاہ رہا کرتا تھا اور یہ غریبوں پر بہت ظلم کرتا، اس کے ساتھ ساتھ یہ قوم فحاش بھی تھی ناظرین کرام، اور یہ بادشاہ خاص طور پہ فحاشی میں بہت آگے تھا۔ یعنی کچھ لوگوں سے اگر بات کریں تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ بادشاہ لڑکیوں کے ساتھ زیادتیاں کیا کرتا، یعنی جس لڑکی کی بھی شادی ہوتی وہ اسے رخصتی کی رات اٹھا لیتا اور اپنے بستر کی زینت بنا دیتا۔ حتیٰ کہ ناظرین کرام، ایک دفعہ اس کی بھانجی کی شادی ہوئی تو اس نے اس کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا۔ ناظرین کرام، یہ عجائب خانہ ہے اور اس میں پڑے بنجر کو، یعنی اس ڈھانچے کو دیکھ کر ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انسان کی عاقبت کیا ہے۔ ناظرین کرام، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے رہنے والے انسانوں کو دفن کیا کرتے تھے، کیونکہ ناظرین کرام یہ ڈھانچہ اس چیز کی دریافت ہے کہ انہیں دفن کیا گیا، جس کی وجہ سے یہاں سے یہ ڈھانچہ نمودار ہوا۔ ناظرین کرام، یہ اس شہر کا نقشہ ہے اور اس پر اس کے راستے بنے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، ماہرین قدیمہ کے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں قریباً 8 کے قریب آبادیاں دریافت ہوئیں۔ ناظرین کرام، اس ڈھانچے کے لیٹائے جانے کا رخ جو ہے وہ مشرق کی طرف ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ عبادت گزار تھے، یعنی اب یہ ان کے مذہب کی ثقافت پتہ نہیں چل سکتی۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں سے کچھ مورتیاں دریافت ہوئیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، اور یہاں پہ غریبوں کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو آنے والی قوم کے لیے عبرت کی نشان بنا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہتے ہیں وَلَا تَعْهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم مومن ہو تو نہ سستی کرو اور نہ غم کرو، کیونکہ آخر کار مومن نے ہی جیت جانا ہے۔ ناظرین کرام، مومن تو وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جب ان کے سامنے قرآن پاک کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور وہ خوف سے کانپتے لگتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر اپنی آیات کا ایک حصہ بھی کسی پہاڑ پر نازل فرماتا تو وہ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ کیا ہم ان پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں کہ ہم ان آثار کو دیکھ کر بھی عبرت حاصل نہیں کرتے؟ ناظرین کرام، یہ جگہ کیا سیر و تفریح کے لیے بنائی گئی؟ اکثر لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور سیر و سیاحت کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ عقل مند کے لیے ان چیزوں میں عبرت اور نشانیاں ہیں۔ ناظرین کرام، یہ اس لیے کہا گیا کہ ہم ان چیزوں کو دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ناظرین کرام قرآن پاک میں بھی فرماتے ہیں کہ جب کوئی قوم اللہ کی نافرمانی کرتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو ختم کر کے ان کی جگہ نئے لوگ لے کے آتے ہیں، اور یہ اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ اگر ہم قرآن پاک کا مطالعہ کریں تو ہمیں کئی ایسی قومیں نظر آتی ہیں کہ جن کو غرق کیا گیا، کئیوں کے چہرے بدل دیے گئے۔ ناظرین کرام، کسی کے اوپر پتھر برسائے گئے ناظرین کرام، اور کسی کو آندھیوں سے ہلاک کر دیا گیا، کچھ سیلاب میں بہہ گئے۔ ناظرین کرام، سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو ہمارے لیے نصیحت نہ بنایا؟ کیا ہم اس بات سے نصیحت حاصل کرتے ہیں؟ کیا جو وقت ہم دیکھتے ہیں اور جو دنیا کے یہ مناظر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنی قبر نظر نہیں آتی؟
کیا ہمیں یہ معلوم نہیں کہ اسی طرح ایک وقت آئے گا کہ ہم بھی من و مٹی کے نیچے دبے ہوئے ہوں گے؟ نہ جانے کون ہمیں دیکھے گا اور کس نے ہماری عاقبت دیکھ رکھی ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ میں کسی کے اوپر دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ ہاں، انسان اپنی جان پر خود ہی ظلم کرتا ہے۔ ناظرین کرام، میں امید کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان آثار قدیمہ کو دیکھ کر ہمیں سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیاں دین کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کے حال کے اوپر رحم فرمائے اور ہمارے ملک کو تباہی سے بچائے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اور میری مدد فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔